کہ موت کے وقت انسان کو دو بنیادی خیالات آتے ہیں. یہ میں سائنٹیفک ریسرچ بیان کر رہا ہوں جو کہ 1000 افراد کے اوپر کی گئی. دو بنیادی خیالات آتے ہیں. سب سے پہلے اس کے سامنے پوری زندگی ریکیپ ہوتی ہے جو اس نے گزاری ہوتی ہے, اور دوسری بات اس کو یہ خیال میں آتا ہے کہ میں اپنے لیے کچھ نہیں کر سکا, ساری زندگی دوسروں کو دکھانے کے لیے جیتا رہا. یہ بہت کروشل تھنکنگ ہے. میں سیٹ ہو جاؤں سیٹ ہو جاؤں, ابھی ڈگری مل جائے پھر سیٹ ہو جاؤں گا, شادی ہو جائے سیٹ ہو جاؤں گا, بچوں کو پال لوں پوتے پوتیوں کو پال لوں پھر سیٹ ہو جاؤں گا. سیٹ نہیں ہو رہا ہوتا, موت کی آغوش میں چلا جاتا ہے. میت کو قبر میں رکھتے ہیں, اوپر سے کوئی سیاح بندہ کہتا ہے قبر اس کے کفن کے بند کھول دو, اس کا چہرہ کعبے کی طرف قبلے کی طرف کر دو. اب یہ سیٹ ہوا ہے. کتنی ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے انسان کی زندگی میں موت کے بعد. اچھا لباس کفن میں تبدیل ہو گیا, بڑا گھر قبر بن گئی, اور نام اس کا چھین لیا جاتا ہے فوراً مرنے کے بعد. نام سے کوئی اس کو یاد نہیں کر رہا, اس کو لاش میت یا جنازہ کہہ کر پکار رہے ہیں. یہ بات سوچئے کہ آئیڈینٹی ہے کیا, ہو آر یو. آج ڈاکٹر تو ہو, تمہاری ڈاکٹر والی آئیڈینٹی سارے کے سارے پکار رہے ہیں, لائن میں کھڑے ہو کے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں. تمہاری اسلام والی آئیڈینٹی کا تمہیں خیال ہے؟ اپنی ڈاکٹر والی آئیڈینٹی کو روبسٹ بنانے کے لیے, مضبوط بنانے کے لیے کورسز کر رہے ہو, پوری دنیا میں چاہ رہے ہو. اپنے اسلام والے ورژن کو اپڈیٹ کرنے کے لیے کیا کیا ہے؟ جسٹ تھنک فار اے مومنٹ. اس چیز کو انسان سوچے دیکھے اور یہ یاد رکھے کہ لائن میں لگا ہوا ہے, وہ موت کی لائن ہے. باری آتی ہے بندہ چلا جاتا ہے, اس لائن میں نہ آگے ہو سکتا نہ پیچھے ہو سکتا نہ لائن کو چھوڑ کے جا سکتا ہے. اپنی آئیڈینٹی کو بچا لو گے, مرتے وقت یہ آئیڈینٹی یاد آئے گی. اخروٹ کی کھال کے ڈبے میں جو ڈگری رکھی ہوئی ہے وہ مرتے ہوئے نہیں مانگو گے, نہ بڑی گاڑی مانگو گے جو گراج میں کھڑی ہے. مسلمان ہو چیخو گے تڑپو گے کہ جس آئیڈینٹی کا میں ساری زندگی خیال نہیں رکھ سکا, کاش وہ آئیڈینٹی مجھے بھی یاد آئے. مسلمانوں دل میں چاہتا ہے نا, کتنا خوشی ہوتی ہے, فلاں مسلمان کلمہ شریف پڑھ رہا تھا جاتے ہوئے, سب جگہ بات پھیل جاتی ہے, خاندان میں, محلے میں, ہسپتال کے اندر. تو کوشش کیجئے اس آئیڈینٹی کو سیکیور اور پرکیور کرنے کے لیے وہ سٹیپس لیجئے. دیکھیے میتھس کے اندر ایک الجبرا ہوتا ہے, اس میں ایکس کی ویلیو نکالی جاتی ہے. ایک فارمولا بھی غلط ہو جائے ایکس کی ویلیو ٹھیک نہیں نکلتی. ایکس کی ویلیو تبھی ٹھیک ہوتی ہے جب سارے سٹیپس ٹھیک ہوں. سٹیپس ٹھیک لیجئے, انشاءاللہ ایکس کی ویلیو یعنی آئیڈینٹی کی پرکیورمنٹ آسان ہو جائے گی.